إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير، هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت، بلکہ دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. اس آیت، ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ افمن اتبع رضوان اللہ، کہ وہ شخص جو اللہ کی خوشنودی اور رضامندی حاصل کرنے کے درپے ہو، کمن باء بسخط من اللہ، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضی لے کر لوٹے، ومأواہ جہنم، اور جس کا ٹھکانہ کہ جہنم ہے، وبئس المصیر، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. ہم درجات عند اللہ، اور یہ اللہ تعالیٰ کے پاس کئی درجات پر ہوں گے یہ لوگ جو کہ اس کی رضامندی چاہتے ہیں، واللہ بصیر بما یعملون، اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. حضرات، اس آیت میں بتایا گیا کہ دنیا میں جو لوگ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی حاصل کرنے کی جستجو میں رہتے ہیں، وہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضی کے مستحق ٹھہرتے ہیں، یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے. حضرات، اس دنیا میں مومن کی جو جستجو ہوتی ہے، مومن بندگی کے جن مراتب کو پانے کی کوشش اور جستجو کرتا ہے، اس میں اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ اور اعلیٰ سے اعلیٰ رتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہے، کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے خوش ہو جائے. جس دن اللہ کی رضامندی مومن کو مل گئی تو سمجھو کہ اسے دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی اور سب سے عظیم اور سب سے اعلیٰ نعمت مل گئی. اس زندگی میں مومن کی جو بھی تگدو ہوتی ہے، مومن کی جو بھی جد و جہد ہوتی ہے، مومن کی جو بھی کوشش ہوتی ہے، سب کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے. مومن کی عبادتیں، مومن کی ریاضتیں، مومن کی نماز، مومن کے روزے، مومن کا صدقہ و زکوٰۃ، مومن کے حج اور عمرے، مومن کی تلاوت اور ذکر، سب کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین راضی ہو جائے.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولا سوف يرضى کہ اللہ کے وہ بندے جو عمل کرتے ہیں ان کے پیش نظر بس یہی مقصد ہوتا ہے کہ اللہ راضی ہو جائے اور ایسے بندوں کو اللہ یقین دلا رہا ہے وَلَا سَوْفَ يَرْضَى جس رضا مندی کی تلاش تمہیں ہیں مجھے تم خوش کرنا چاہتے ہو مجھے تم راضی کرنا چاہتے ہو یہ رضا مندی تمہیں مل کے رہے گی اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کی یہ دعا اپنے جلیل القدر پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام کی زبانی نقل کی کہ رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی وان اعمل صالحا ترضاه کہا کہ پروردگارا مجھے توفیق دے میں مجھے توفیق دے کہ تیری ان نعمتوں کی شکر گزاری کروں جن کا انعام تو نے مجھ پر کیا مجھ سے پہلے میرے ماں باپ بھی جن نعمتوں سے تو میرے ماں باپ کو جن نعمتوں سے نوازا اور مجھے توفیق دے کہ وان اعمل الصالحا ایسا نیک عمل زندگی میں کروں ترضا جس سے تیری رضا مندی کی منزل مجھے مل جائے جس سے تو راضی ہو جائے اور جس سے تو خوش ہو جائے پتہ چلا مومن کی جستجو اور مومن کی عملی زندگی کا مقصد یہ ہے اللہ رب العالمین کی رضا مل جائے حضرات رضا الہی بہت بڑی نعمت ہے رضا الہی بہت بڑی نعمت ہے خوش نصیب ہے وہ جسے اللہ کی رضا مل جائے اس لیے کہ جس کو اللہ کی رضا مل گئی اس کو ساری نعمتیں مل گئی جس کو اللہ کی رضا مل گئی اسے رب کی بخشش مل گئی جس کو اللہ کی رضا مل گئی اسے رب کی مغفرت مل گئی جس کو اللہ کی رضا مل گئی اسے رب کی رحمت مل گئی جس کو اللہ کی رضا مل گئی اسے رب کا فضل مل گیا جس کو اللہ کی رضا مل گئی اسے رب کا کرم مل گیا جس کو اللہ کی رضا مل گئی اسے اللہ کی جنت مل گئی اسی لیے کسی کے حق میں دعا دینا ہو اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی کہ آپ کسی کے حق میں دعا دیتے ہوئے کہیں کہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے کسی کے حق میں آپ کہتے ہیں اللہ آپ سے راضی ہو جائے آپ نے بہت بڑی دعا دے دی اگر آپ دوسرے الفاظ میں سینکڑوں جملے بھی کہتے ہیں تو وہ معانی ان جملوں کے اندر نہ ہوتے جو اس ایک چھوٹے سے جملے کے اندر ہے کہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے حضرات اللہ کی یہ رضا اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ خوشنودی اتنی عظیم نعمت ہے اور اتنی بڑی نعمت ہے جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے اور جنت کی نعمتوں کے مزے لے رہے ہوں گے اللہ رب العالمین جنتیوں سے سوال کرے گا یا اہل الجنہ بخاری شریف کی روایت ہے یا اہل الجنہ اے جنتیوں سارے جنتی اللہ رب العالمین کی گفتگو سنیں گے اور کہیں گے لبیک وسعدیک ربنا پروردگارا حاضر ہیں ہم حاضر ہیں اور تیری اطاعت و فرما برداری کی سعادت مندی قبول کرنے کے لیے تیار ہیں اللہ کہے گا هل رضیتم هل رضیتم جنتیوں بتاؤ کیا تم جنت میں جو نعمتیں تمہیں ملی ہوئی ہیں ان نعمتوں سے خوش ہو ان نعمتوں پر مطمئن ہو سارے جنتی ایک زبان ہو کے کہیں گے وما لنا لا نرضا کہا کہ پروردگارہ کیوں نہ خوش ہوں ہم وقد اعطیتنا ما لم تعطی احدا من خلقك آج تو نے ہمیں ان نعمتوں سے نوازا ہے جو نعمتیں تو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کو نہیں دی ہیں اللہ کہے گا انا اعطیکم افضل من هذا کہا کہ جنتیوں ایک اور نعمت بھی ہے جو ان تمام نعمتوں سے افضل ہیں جنتی حیران رہیں گے وہ سوچ رہے ہوں گے ایو شیء افضل من هذا کہ جن نعمتوں میں ہم صبح و شام ہیں ان نعمتوں سے بڑھ کر کوئی اور کون سی نعمت ہو سکتی ہے اللہ رب العالمین کہے گا احل علیکم رضوانی احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا کہا کہ میں تم سے اب ہمیشہ راضی رہوں گا کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا یہ جنتیوں کے لیے بہت بڑی بشارت ہوگی جنتیوں کے لیے بہت بڑی مسرت کی بات ہوگی جنتیوں کے لیے بہت بڑا انعام ہوگا اہل علم نے کہا جنت کی جو مادی نعمتیں ہیں وہ تو ہیں ہی جنت کی جو معنوی اور روحانی نعمتیں ہیں ان میں یہ دو عظیم نعمتیں ہیں ایک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار
اللہ تبارک و تعالیٰ کی رویت، اور دوسری چیزیں یہ اللہ کی رضا کہ اللہ کہے گا میں تم سے خوش ہوں اور خوش رہوں گا اور کبھی اب میری ناراضی تمہیں دیکھنی نہیں ہوگی، یہ جنتیوں کے لیے بہت بڑی بشارت ہوگی۔ قرآن مجید نے اسی مضمون کی طرف سورہ توبہ میں اشارہ کیا جب فرمایا وَعَدَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ اللہ نے مومن مردوں سے، مومن عورتوں سے ان جنتوں کا وعدہ کیا ہے جن جنتوں کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ، اور ہمیشگی کی جنتوں میں پاکیزہ صاف و شفاف محلات کا وعدہ اللہ نے اہل ایمان سے کیا ہے، وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ، اور ان سب سے بڑھ کر اللہ کی رضا مندی وہ سب سے بڑی نعمت ہوگی، ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد پیارے نبی کی صحبت اختیار کی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر دین اسلام کے لیے قربانیاں دیں، اپنی زندگی کا مقصد اعلی کلمۃ اللہ کو بنایا اور دین کے لیے وہ ساری قربانیاں دیں جن قربانیوں کا تقاضا وقت اور حالات نے کیا، تو اللہ رب العالمین ان کے معیار بندگی سے راضی ہو کر، ان کے جذبہ بندگی سے راضی ہو کر، ان کی قربانیوں سے راضی ہو کر، ان کی جد و جہد سے راضی ہو کر، ان کی سعی پیہم سے راضی ہو کر، رب العالمین نے اپنے نبی کے جلیل القدر صحابہ کو جو بڑا سے بڑا انعام عطا کیا، جو بڑا سے بڑا اعزاز عطا کیا، وہ یہی رضا الہی ہے کہ جب مکہ اور مدینہ کی سرزمین پہ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین دین اسلام کے لیے قربانیاں دے رہے تھے اور آسمان سے آنے والی وحی انہیں صبح و شام یہ نوید سنا رہی تھی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ غور کیا جائے یہ کتنی بڑی بات ہے، اللہ کی وہ رضا جو جنت کی عظیم نعمت ہے جو جنتیوں کو جنت میں جانے کے بعد ملے گی، نبی کے جلیل القدر صحابہ کو اسی زمین پہ مل گئی، نبی کے جلیل القدر صحابہ کو یہ نعمت اسی زمین پہ مل گئی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے زندگی بھر نبی کا ساتھ نبھایا تو اللہ کی رضا ملی، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اعلان حق ہر نفس اعلان حق کیا، اللہ کی رضا ملی، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے اپنی دولت اللہ کے راستے میں بہائی تو اللہ کی رضا ملی، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے شجاعت و بہادری کے جوہر دکھائے اللہ کی رضا ملی، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہوئے اللہ کی رضا ملی، خالد بن ولید نے فنون جنگ میں مہارت دکھائی اللہ کی رضا ملی، عبد الرحمن ابن عوف نے اپنی دولت بے دریغ اللہ کے راستے میں لوٹا دی تو اللہ کی رضا ملی، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے اللہ کے راستے میں تیر چلایا اللہ کی رضا ملی، ابو عبیدہ بن جراح نے امانت داری کے اعلیٰ درجے کا ثبوت دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ملی۔ تو اللہ کی رضا سے بڑی کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی جو نبی کے جلیل القدر صحابہ کو آخرت سے پہلے دنیا ہی میں مل گئی اور دنیا ہی میں اس کی نوید و مسرت اور خوشخبری سنا دی گئی۔ حضرات، سیرت میں آپ نے ایک واقعہ پڑھا ہے، سیرت میں ایک بیعت کا تذکرہ ملتا ہے جسے بیعت الرضوان کہا جاتا ہے، یہ کیا ہے بیعت الرضوان؟ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب پیارے نبی عمرہ کرنے کے لیے گئے مشرکین نے روک دیا، سفارت کا سلسلہ چل رہا تھا، دونوں طرف سے سفیر آ رہے تھے جا رہے تھے مسئلے کو حل کرنے کے لیے، کافروں کے بھی سفیر مسلمانوں کے پاس آئے، مسلمانوں کے بھی سفیر کافروں کے پاس گئے، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو پیارے نبی نے سفیر بنا کے بھیجا، جاؤ ان مشرکین مکہ کو سمجھا کے آؤ ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں، ہم لڑنا نہیں چاہتے ہیں،
ہم بس عبادت عمرہ کی ادائیگی کے لیے آئے ہیں. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ مکے کو سمجھانے, مکے والوں کو سمجھانے کے لیے مسلمانوں کے سفیر بن کر گئے. اتنے میں یہ افواہ مشہور ہو گئی کہ مشرکین مکہ نے حضرت عثمان کو شہید کر ڈالا ہے. سفیر کو مارنا بہت بڑی بات تھی, سفیر کا قتل بہت بڑا جرم تھا, افواہ تھی, مگر مشہور ہو گئی کہ مشرکین نے حضرت عثمان کو شہید کر ڈالا ہے. اس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر ایک درخت کے نیچے اپنے ساتھ موجود 1400 صحابہ, 1400 صحابہ سے کہا بیعت کرو میرے ہاتھ پر, بیعت کرو میرے ہاتھ پر کہ آج ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیے بغیر نہیں جائیں گے. 1400 صحابہ نے پیارے نبی کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی, اور اسی وقت اللہ نے کہا تھا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم. آج جو اے نبی آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے ہیں وہ دراصل اللہ سے بیعت کر رہے ہیں, ید اللہ فوق ایدیہم, کہ اللہ کا ہاتھ ان سب کے ہاتھ کے اوپر ہے. یہ اتنی بڑی قربانی تھی, اور یہ ایسا عظیم عمل تھا. اللہ رب العالمین نے, جن بعد میں پتا چلا کہ وہ افواہ تھی, خبر تھی, لیکن صحابہ نے جس جذبہ اطاعت کا ثبوت دیا تو اللہ رب العالمین نے اس وقت ان کو جو خوشخبری سنائی, جو نوید سنائی, اس وقت جو آسمان سے وحی آئی, وہ وحی اسی رضامندی کی بشارت لے کر آئی تھی. جب سورہ فتح کی آیت نازل ہوئی لقد رضی اللہ عن المؤمنین, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبهم وانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. اللہ راضی ہو گیا ان اہل ایمان سے جو اے پیغمبر درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے تھے. اسی لیے اس کو بیعت الرضوان کہا جاتا ہے, اور بیعت الرضوان میں جو لوگ بھی شریک رہے اللہ کی رضا مندی کی بیعت, وہ بیعت جس نے بیعت کرنے والوں کو اللہ کی خوشنودی اور رضا مندی کا حقدار بنا دیا تھا. اہل پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا کہ لا يدخل النار احد ممن بايع تحت الشجره, کہ اس درخت کے نیچے جس نے بھی میرے ہاتھ پہ بیعت کی ہے وہ کبھی جہنم میں داخل نہیں ہو سکتا ہے. تو دیکھیے عظیم عظیم موقعوں پر صحابہ نے جب عظیم عظیم قربانیاں دی اور غیر معمولی جذبہ اطاعت کا ثبوت دیا, تو اس وقت جو اللہ نے سب سے بڑی نوید اور بشارت سنائی وہ یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی کی بشارت ہے. حضرات, اللہ کی رضا, اللہ کی خوشنودی, اللہ رب العالمین کی رضامندی یہ ایسی منزل ہے, اس منزل کی طرف دوڑنا چاہیے, اس منزل کی طرف پوری رفتار سے جانا چاہیے. اللہ کی رضا کی منزل کی طرف چلتے ہوئے سستی نہیں دکھانی چاہیے. اللہ کی رضا کو اس زندگی میں جتنا جلد ہو سکے پانے کی کوشش کرو. جب تک سانسوں کا سفر جاری ہے اللہ کی رضامندی کے حقدار بن جاؤ, کیا معلوم کہ سانسوں کا یہ سفر کب ختم ہو جائے. اللہ کی رضا کو پانے میں لمحہ بھر کی تاخیر نہیں ہونا چاہیے. یہ زندگی اسی لیے دی گئی ہے کہ ہم اللہ کی رضا مندی کے حقدار بن جائیں, اس میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے. موسیٰ علیہ السلام طور پہ گئے, موسیٰ علیہ السلام طور پہ گئے, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کی قوم کے بھی کچھ لوگ تھے. طور پہاڑے طور جب قریب آیا موسیٰ علیہ السلام شدت اشتیاق میں شدت شوق میں اپنے قبیلے کے لوگوں کو پیچھے چھوڑ کر اکیلے تنے تنہا طور پہ جا کھڑے ہوئے. اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام سے سوال کیا, سورہ طہٰ کی آیتیں, وما اعجلک عن قومک یا موسیٰ, کہا کہ موسیٰ اپنی قوم کو چھوڑ کر جلدی کیوں چلے آئے. قال ہم اولائی علی اثری وعجلت الیک رب لترضا موسیٰ علیہ السلام نے کہا پروردگارا وہ میری قوم کے لوگ میرے پیچھے ہی ہیں, میرے پیچھے آ رہے ہیں, اور انہیں چھوڑ کر میں تیرے پاس جلدی اس لیے آ گیا کہ میں جلدی تیری رضا مندی کا حقدار بن جاؤں, مجھے جلد سے جلد تیری رضا حاصل ہو جائے. تیری رضا مندی کے حصول کے شوق نے مجھے میرے قبیلے والوں کو, میری قوم کے افراد کو پیچھے چھوڑ کر مجھے تیری جانب تیز گام کر دیا ہے اور تیری طرف تیزی سے قدم بڑھانے پہ مجبور کیا ہے. حضرات, اللہ کی یہ رضا, اللہ کی رضا کی یہ منزل, یہ آسانی سے ملنے والی منزل بھی نہیں, اس کے لیے قربانی چاہیے, تن من دھن کی قربانی چاہیے. اللہ کی رضا کو پانا ہو, ہمارا مال ہمارا نہیں وہ اللہ کا ہے,
اللہ کی رضا کو پانا ہو ہماری ارمانوں کی قربانی دینی ہے، اللہ کی رضا پانی ہو ہر خواہش کی قربانی زندگی میں دینی ہے، تبھی اللہ کی رضا ملے گی. اور قرآن کہتا ہے کہ اللہ کی رضا کو پانے کے راستے میں اہل ایمان کسی بھی قربانی سے پیچھے نہیں ہٹتے. چنانچہ اللہ نے سورہ بقرہ دوسرے پارے میں فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. اور کچھ لوگ، کچھ اللہ کے بندے ایسے ہیں جو اپنی جان کا سودا کر دیتے ہیں اللہ کی رضا کو پانے کے لیے، جو اپنی جان کو بھی بیچ ڈالتے ہیں اللہ کی رضا کو پانے کے لیے. واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ اپنے بندوں پر بڑا شفیق ہے اور بڑا مہربان ہے. خوش نصیب ہیں وہ جو اپنی عبادت و ریاضت سے اس دنیا میں اللہ کو راضی کر لیں، خوش نصیب ہیں وہ جو اپنے خلوص اور اخلاص سے اس زندگی میں اللہ کو راضی کر لیں، خوش نصیب ہیں وہ جو اپنی نمازوں اور ریاضتوں سے اس زندگی میں اللہ کو راضی کر لیں، خوش نصیب ہیں وہ جو تعلق باللہ کے ذریعے اسی دنیا میں اللہ کو راضی کر لیں، خوش نصیب ہیں وہ کہ جن کی آنکھیں بند ہونے سے پہلے اللہ کی رضا جنہیں مل جائے. اور یہی وہ سعادت مند لوگ ہیں کہ فرشتے جن کی روح قبض کرتے ہوئے انہیں یہ بشارت سنائیں گے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اس دنیا میں اللہ جن سے راضی ہو جاتا ہے، ان کی موت کا وقت جب آتا ہے، ان کی آنکھیں جب بند ہوتی ہیں، ملائکہ اور فرشتے ان سے کیا کہتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، فرشتے کہیں گے اے نفس مطمئنہ، اے وہ جان جو اللہ پہ ایمان لا کے مطمئن ہو چکی تھی، اے وہ جان جسے اللہ پر ایمان لانے کے بعد سکون مل چکا تھا، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، آج لوٹ چل اپنے رب کی طرف، آج لوٹ چل اپنے رب کی طرف، راضیہ مرضیہ، تو اس سے راضی ہے اور وہ تجھ سے راضی ہے، راضیہ مرضیہ، تو اس سے راضی رہا اور وہ تجھ سے راضی رہا. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اللہ کہے گا داخل ہو جا میرے بندوں میں اور داخل ہو جا میری جنت میں. سعادت مند ہیں وہ لوگ، خوش نصیب ہیں وہ لوگ، اور بڑے ہی خوش بخت ہیں وہ لوگ کہ دنیا سے رخصتی کے وقت جن کے حق میں ملائکہ اور فرشتوں کا یہ خطاب آتا ہو، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. حضرات، اللہ کی رضا کیسے ملے گی؟ اللہ تعالیٰ کی رضا کو پانے کی اسباب کیا ہیں؟ اللہ کی رضا کو پانے کی عملی تدابیر کیا ہیں؟ بنیادی طور پر اگر مختصر الفاظ میں کہنا چاہیں، اللہ کی توحید پر ایمان لانے کے بعد، ارکان ایمان کو دل سے تسلیم کرنے کے بعد، اس کے عملی تقاضوں کو جو بھی پورا کرے وہ اللہ کی رضا کا حقدار بنے گا. لیکن حدیث میں، قرآن مجید میں خاص طور پر کچھ اعمال کا تذکر آیا ہے، ان اعمال کی جستجو جن کی زندگی میں رہے گی وہ اللہ کی رضا کی منزل کو بہت جلد پہنچیں گے. چند ایک اعمال کا تذکرہ میں خطبے کے اختتام پہ آپ کے سامنے کر دیتا ہوں. سب سے پہلی چیز ہے اللہ کی رضا پانے کے لیے، اللہ کی رضا ان بندوں کو ملے گی جو اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کرتے ہیں. جو ناشکری کرتے ہیں، اللہ سے شکوے کرتے ہیں، اللہ سے شکایتیں کرتے ہیں، اللہ کے فیصلوں پر اعتراض کرتے ہیں، یہ کبھی اللہ کی رضا کے حقدار نہیں ہو سکتے. اللہ نے جو کچھ زندگی میں دیا ہے، جتنا کچھ نوازا ہے، اللہ کی جتنی بھی نعمتیں ملی ہوئی ہیں، ان نعمتوں کا احساس کر کے جو ہر لمحہ اس کا شکر ادا کرتے ہیں، انہیں اللہ کی رضا ملتی ہے. قرآن نے کہا، وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ، وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ، اگر تم شکر گزار بنو گے، رب کی شکر گزاری کرو گے، يَرْضَهُ لَكُمْ، اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو جائے گا اور اس کی رضا مندی کے حقدار تم بن جاؤ گے. لہذا شکر گزار بنو، شکر گزار بنو. لیکن یاد رہے کہ شکر گزار بننا کوئی آسان کام بھی نہیں ہے. خود رب کے کلام نے کہا، وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، شکر گزاری کرنے والے میرے بندے اس زمین پر بہت تھوڑے ہیں. اکثریت شکوا کرنے والوں کی، شکایت کرنے والوں کی، اور نعمتیں پا کر بھی ناشکری کرنے والوں کی ملے گی اس زمین پر.
وقلیل من عبادی الشکور، بہت تھوڑے ہیں میرے بندے جو شکر گزاری کرتے ہیں، خوش نصیب ہے جس کا شمار ان تھوڑوں میں ہو جائے جنہیں اللہ نے عبادی کہا، میرے شکر گزار بندے اس زمین پر بہت تھوڑے ہیں۔ تو اللہ کی شکر گزاری ہمیں اللہ کی رضا مندی کا حقدار بنائے گی۔ اسی طرح سے حضرات، اللہ کی رضا کو پانے کی ایک عملی تدبیر یہ بھی ہے، قرآن کہتا ہے سلف صالحین کی پیروی کرنا، صحابہ کے نقش قدم پہ چلنا، انصار اور مہاجرین کو نمونہ بنانا، انصار اور مہاجرین کو ایڈیل بنا کر جیسا ایمان ان کا تھا، جیسا عمل ان کا تھا، جیسا عقیدہ ان کا تھا، جیسے اخلاق ان کے تھے، انصار اور مہاجرین کے نقش قدم پہ چلنا، یہ اللہ کی رضا مندی کا بہت شارٹ کٹ راستہ ہے۔ اللہ نے سورۃ توبہ میں فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، مہاجرین میں سے، انصار میں سے جنہوں نے ایمان لانے میں سبقت کی، جنہوں نے ایمان لانے میں پہل کی، وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں میں سے جو بھی ان انصار اور مہاجرین کی پیروی کریں گے، جو ان کے نقش قدم پہ چلیں گے، جو بھلے طریقے سے ان کو ایڈیل بنائیں گے زندگی میں، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ پتا چلا سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کو اسوہ و نمونہ بنانا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اسی طرح سے حضرات، اللہ کو خوش کرنے اور اللہ کی رضا کی منزل کو پانے کا ایک بہت ہی آسان ذریعہ، جو بہت آسان ہے ان لوگوں کے لیے جن کے ساتھ توفیق الہی شامل حال ہو، اور بدنصیب ہیں وہ جنہیں یہ سعادت نہ ملے، وہ ہے والدین کی رضا مندی، اپنے ماں باپ کی خوشنودی، اپنے ماں باپ کی رضا مندی۔ وہ اولاد جو اپنی اطاعت و فرما برداری سے ماں باپ کو خوش کر دے، وہ اولاد جو اپنی ذمہ دارانہ زندگی سے ماں باپ کو خوش کر دے، وہ اولاد جو اپنے ذمہ دارانہ رویے سے ماں باپ کی دعائیں لے لے، ماں باپ کو جو اس زندگی میں خوش کر دے گا اس کے حق میں اللہ کی رضا مندی واجب ہو گئی۔ پیارے نبی نے فرمایا رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین، ماں باپ راضی ہیں سمجھو اللہ بھی تم سے راضی ہے، ماں باپ اگر ناراض ہیں تو سمجھو اللہ بھی تم سے ناراض ہے۔ تو لہٰذا اللہ کی رضا مندی کو پانے کا آسان راستہ یہ ہے، ماں باپ کی اطاعت کی جائے، فرما برداری کی جائے، ان کی رضا اور ان کی خوشنودی کو پانے کی جستجو کی جائے۔ اسی طرح سے حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کو پانے کا ایک اور ذریعہ یہ ہے کہ زندگی میں جو آزمائشیں آتی ہیں، زندگی میں جو آفتیں آتی ہیں، زندگی میں جو امتحانات آتے ہیں، چاہے وہ آزمائش بیماریوں کی شکل میں ہو، چھوٹی بڑی بیماریاں، چھوٹے بڑے امراض، تجارت و کاروبار میں نقصان، رنج اور غم، زندگی کے دکھ، بہرحال آزمائش کسی بھی شکل میں آئے، زندگی میں جو باتیں ہم پر ناگوار گزرتی ہیں، ہماری طبیعتوں پہ شاک گزرتی ہیں، زندگی میں آنے والی آزمائشوں پہ جو صبر کرے گا، اللہ کی رضا کی منزل اس انسان سے بہت قریب ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں ان اللہ تعالی اذا احب قوما ابتلاهم، ان اللہ تعالی اذا احب قوما ابتلاهم، جب اللہ کو کسی بندے سے محبت ہو جاتی ہے، اللہ اس بندے کو آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے۔ اللہ کو جن لوگوں سے محبت ہوتی ہے، اللہ ان لوگوں کو آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے۔ فمن رضی فلہ الرضا، جو اس آزمائش سے راضی ہو جائے کہ رب کا بیماری آئی ہے، میرے رب کا فیصلہ ہے، منظور ہے، میں رب کے فیصلے سے راضی ہوں۔ فمن رضی فلہ الرضا، تجارت میں نقصان ہو گیا، کہے رب کا فیصلہ ہے، میں نے محنت کی، کوشش کی، تدبیر کی، نقصان ہو گیا، میرے رب کا فیصلہ ہے، منظور ہے۔ فمن رضی فلہ الرضا، آزمائشوں میں گھر کر جو اللہ کے فیصلوں سے رضا مندی کا ثبوت دے، فلہ الرضا، اللہ رب العالمین کی رضا مندی بھی اس کے حق میں واجب ہو جاتی ہے۔ تو پتا چلا یہ آزمائشیں، یہ امتحانات آتے ہیں،
ہمیں اللہ کی رضا مندی کا حقدار بنانے کے لیے، اللہ کی محبت، اللہ کی رضا کی منزل سے قریب کرنے کے لیے بے صبری نہیں ہونا چاہیے، بے صبری کا ثبوت نہیں دینا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ہر آزمائش پہ استقامت کے ساتھ دین پہ جمے رہنا چاہیے اور کہنا چاہیے کہ مرضی مولا اعظم اولا، اللہ کی رضا ہے اگر تو پھر یہ مصیبتیں منظور ہیں، یہ آزمائشیں گوارا ہیں. تو آزمائشوں پر صبر کرنا اور ان سے راضی رہنا، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کا بہت ہی اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اسی طرح حضرات، انہی عملی تدابیر میں سے ایک عملی تدبیر پیارے نبی نے یہ بھی بتائی، زندگی میں ہمیشہ پاکی صفائی کا اہتمام کرنا، خاص طور پہ مسواک کا اہتمام. آپ نے فرمایا السواک مطہرت للفم ومرضات للرب، کہا کہ مسواک سے ایک تو منہ کی پاکی صفائی ہوتی ہے، انسان کا منہ پاک صاف ہوتا ہے، اور مسواک کی وجہ سے ملنے والا دوسرا انعام یہ ہے ومرضات للرب، کہ مسواک اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی دلاتی ہے بندے کو. مسواک کا جو اہتمام کرتا ہے اس بندے سے اللہ رب العالمین خوش ہوتا ہے، اللہ راضی ہوتا ہے. اس لیے کہ پاک رہنے والے بندے، پاکی صفائی کو پسند کرنے والے بندے، اللہ ان کو پسند کرتا ہے. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، توبہ کرنے والوں سے اللہ کو محبت ہوتی ہے، پاک صاف رہنے والوں سے اللہ کو محبت ہوتی ہے. دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالی ہم گنہگار بندوں سے راضی ہو جائے، رب العالمین ہم سب سے راضی ہو جائے، ہمارے والدین سے، ہمارے اہل و عیال سے اللہ راضی ہو جائے. رضا الہی کی اس منزل کو زندگی میں سانسوں کا سفر ختم ہونے سے پہلے اور آنکھیں بند ہونے سے پہلے اپنے فضل و کرم سے اس منزل تک پہنچنے کی رب العالمین ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین. حضرات، خطبے کے اختتام پر ایک دو باتیں بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے، ماہ رمضان رخصت ہو چکا، اب بس دو چار دن ماہ رمضان کے باقی رہ گئے ہیں. تو جن لوگوں نے ابھی تک جو غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں، جنہوں نے ابھی تک صدق دل سے توبہ نہیں کیے، جنہوں نے سچے دل سے اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار نہیں کیا، ابھی بھی موقع ہے، ابھی بھی وہ اپنی غفلت سے بیدار ہو جائے، خواب غفلت سے بیدار ہو کر اپنے گناہوں کا احساس کر کے، اپنے خطاکار ہونے کا اعتراف کر کے اللہ رب العالمین کی جناب میں صدق دل سے توبہ کریں، اللہ کی جناب میں صدق دل سے استغفار کریں. ان دو چار دنوں کی بھی اگر آپ قدر کریں گے، صدق دل سے توبہ کریں گے اور اپنے گناہوں پر نادم ہوں گے، رب العالمین ضرور معاف کرے گا، رب العالمین ضرور بخشے گا. رہیے وہ ہر سال رمضان کا مہینہ ہماری تربیت کے لیے آتا ہے، ہمیں سدھارنے کے لیے آتا ہے، ہماری اصلاح کے لیے آتا ہے. ہمیں چاہیے اپنی خطاؤں اور اپنی کمزوریوں کا احساس کر کے شوال کا چاند نظر آنے سے پہلے توبہ کر لو، رمضان کے بعد اپنی زندگی میں ایک انقلاب لاؤ، اپنے اندر جو کمیاں ہیں، کوتاہیاں، انہیں دور کرنے کی کوشش کرو. حضرات، الحمدللہ ہم سب انشاءاللہ دو چار دنوں میں عید الفطر کی خوشیاں منانے والے ہیں. عید الفطر کا خوشکن موقع ہماری زندگی میں آنے والا ہے، اس موقع سے ایک دو باتیں یاد رکھیں. عید کا موقع خوشی کا موقع ہوتا ہے، اسے فتنے کا ذریعہ نہ بناؤ، اسے فتنے کا ذریعہ نہ بناؤ. ہمارے شہر میں پہلے تو یہ بات تھی کہ چلو ایک روز پہلے عید ہو رہی ہے، اب آپ کو معلوم ہے کچھ اور لوگ پیدا ہوئے جو ان سے بھی زیادہ ایڈوانس ہیں، جو سائنس کی بنیاد پر ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ ہماری عید سعودی عرب سے بھی ایک روز پہلے ہوگی، سائنس کی بنیاد. یہ سب فتنے ہیں، ان فتنوں سے دور رہو. اور جو لوگ اجتماعیت سے ہٹ کر اس طرح عید کرتے ہیں، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کبھی انہیں عید کی حقیقی خوشیاں نصیب نہیں ہوں گی، انہیں عید کی حقیقی مسرتیں نصیب نہیں ہوں گی. جو اپنے شاذ افکار کو لے کر مسلمانوں کی اجتماعیت سے ہٹ کر مسلمانوں کی صفوں میں دراڑیں ڈالتے ہیں، اس طرح کے نئے نئے نظریات کو جنم دیتے ہیں. عید کا موقع خوشی کا موقع ہوتا ہے، اور یہ خوشی تبھی ملے گی جب آپ اجتماعیت کے ساتھ رہ کر سنت رسول کے مطابق، تعلیمات نبوی کے مطابق عید کو گزارنے کی کوشش کریں گے. حضرات، پیارے نبی کی سنت ہی عید کے موقع پر غسل کر کے جانا مستحب ہے،
پاک صاف لباس پہن کے جانا مستحب ہے. اور عید الفطر میں پیارے نبی جانے سے پہلے کچھ کھا کے جایا کرتے تھے صلوات اللہ وسلم علیہ, اور عیدگاہ جاتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر کہتے ہوئے جاتے تھے. اور یاد رہے عیدگاہ میں کوئی نماز نہیں ہے, کچھ لوگ عیدگاہ میں نماز پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں, عیدگاہ میں کوئی نفل نماز نہیں ہے امام کی نماز سے پہلے. اور خاص طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی اس مناسبت سے خواتین کو عیدگاہ میں آنے کا حق دیا, خواتین کو عیدگاہ میں لانے کی اجازت دی. حد تو یہ ہے کہ آپ نے فرمایا جو خاتون مہواری میں ہوتی ہیں اس کا بھی حق ہے کہ وہ عید کی خوشی میں شریک ہو. ٹھیک ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھے گی, صفوں سے الگ بیٹھے گی, لیکن عید کی خوشیوں میں وہ شریک ہوگی, امام کی نصیحت کو وہ سنے گی. ملائکہ جو اہل ایمان کے حق میں دعائیں کرتے ہیں ان دعاؤں کی حقدار بھی وہ بنے گی. لیکن یاد رہے محترم خواتین کہ عیدگاہ کو آتے ہوئے بن سور کے آنا, بغیر حجاب کے آنا, بغیر پردے کے آنا, خوشبو لگا کے آنا, پھول لگا کے آنا, اس آنے سے بہتر ہے نہ آنا, اس سے بہتر ہے کہ اپنے گھروں میں بیٹھی رہو. عیدگاہ کو آنا ہو سادگی کے ساتھ آؤ. تمہارے بناؤ سنگار کے جو اسباب ہیں وہ نماز سے گھر لوٹنے کے بعد گھر میں وہ اسباب اپنا لو, گھر میں بناؤ سنگار کر لو, لیکن عیدگاہ کو آتے ہوئے سادگی کے ساتھ آنے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو, آپ سب کو اور سارے عالم اسلام کو حقیقی عید کی حقیقی مسرتیں نصیب فرمائیں, عید کی حقیقی خوشیاں نصیب فرمائیں. یہ ہماری عید امن والی عید ہو, ایمان والی عید ہو. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب الحلیم.